बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और हर तरह की परेशानियों और बीमारियों से बचाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज की जो मेरी हदीस है वो है तकदीर और इंसानी तख्लीक। तो हदीस है अबू अब्दुर्रहमान अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है। इन्होंने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया, आप सच्चे और तस्दीक किए गए हैं कि तुम में हर आदमी का मादा तख्लीक 40 दिन तक इसकी माँ के पेट में कतरा आपकी सूरत में महफूज रहता है, फिर जमा हुआ खून बन जाता है इतने ही दिनों तक, और फिर गोश्त का टुकड़ा बन जाता है इतनी ही मिदत तक के लिए। फिर इसकी तरफ एक फरिश्ता भेजा जाता है और वो इसकी रूह में फूंकता है। फिर इसे हुक्म दिया जाता है 4 बातों के लिखने का। वो लिखता है इसका रिज़्क, इसकी उम्र और इसका अमल, और ये बात कि वो बदनसीब है या खुश नसीब है। बस कसम है खुदा की जिसके सिवा कोई माबूद नहीं। तुम में से कोई आदमी जन्नत वालों जैसे काम करता है, यहाँ तक कि इसके दरमियान और जन्नत के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला रह जाता है। फिर इस पर नौशा तकदीर गालिब आ जाता है। फिर दोज़खों जैसे अमल करता है, बस वो इसमें दाखिल हो जाता है। और यकीनन तुम में से कोई दोज़खों जैसा काम करता है, यहाँ तक कि इसके और दोज़ख के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला रह जाता है। फिर नौशा तकदीर इस पर गालिब आ जाता है तो वो जन्नत वालों जैसे काम करने लगता है और जन्नत में दाखिल हो जाता है। इस हदीस को बुखारी और मुस्लिम ने रवायत किया है। सबसे पहले तो इस हदीस में बात आई रसूल सादिक व मसदूक। अब हदीस के शुरू में ही 2 लफ्ज़ आते हैं कि सादिक के मानी क्या हैं। सादिक के मानी सच्चा और सच बोलने वाले के हैं। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये लक़ब नबूवत से पहले मक्का के लोगों ने दिया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते और कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान झूठ में मुलविस नहीं हुई। और दूसरा था अल-मस्दूक़ु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब नबूवत के बाद हुआ। नबूवत के बाद आपको ये लक़ब मिला। मस्दूक के मानी हैं वो जिसके सामने सच्ची बात कही जाए या की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सच्चा कलाम नाजिल हुआ, यानी कुरान मजीद, तो इस वजह से आप मस्दूक भी हैं। फिर बात आ जाती है तख्लीक के मराहिल के बारे में। इन्ना अहदकुम युजमाउ खलक़हु। इस जुमले से तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानी ज़िंदगी के इब्तदाई मराहिल का तज़किरा किया है कि हदीस के मुताबिक क्या बात है कि 40 दिन तक माँ के रहम में मादा तख्लीक माया शक्ल में 40 दिन तक कतरा पानी की सूरत और बाद अज़ां 40 दिन तक गोश्त के लोथड़े की सूरत में होता है। ये कुल 120 दिन हैं। जी, ये कुल 120 दिन हैं। ज़िंदगी के आसार इसके बाद नमूदार होते हैं। देखें, सुम्मा युरसलु इलैहिल मलकु, 5वें महीने में अल्लाह के हुक्म से एक फ़रिश्ता आता है और वो 4 चीज़ें लिख देता है। यानी ज़ेरे तख्लीक इंसान का रिज़्क लिखता है, उसकी उम्र लिखता है, उसका अमल लिखता है, और वो नेक बख्त होना या बदबख्त होना भी लिखता है कि वो इंसान नेक बख्त होगा या बदबख्त। तो तख्लीक के ये मराहिल एन हिकमत खुदावंदी के मुताबिक हैं, क्योंकि क्योंकि अल्लाह ताला के तमाम तख्लीकी जो करिश्मे हैं इस दुनिया में तदरीजी हैं और इन कवानीन के ताबा जो मादे की फितरत में रखे गए हैं। अब उसके बाद बात की गई थी हदीस में, तीसरी बात आई थी कमबख्ती या खुशनसीबी। तो इस हदीस का ये एक बहुत ही अहम हिस्सा है जिसमें ये बताया गया है कि इंसान का नेक बख्त होना या बदबख्त होना अल्लाह के हुक्म से फरिश्ता लिख देता है। देखिए, नेक बख्त वो होते हैं जिसका अंजाम अच्छा है और बदबख्त वो जिनका अंजाम ख़राब है। तो और एक और बात कि हदीस के आखिर में बताया गया कि एक शख्स नेक अमल करता रहता है यहाँ तक कि वो जन्नत के करीब हो जाता है, और फिर तकदीर का लिखा हुआ गालिब आता है और बुरे अमाल का मुर्तकिब होना तो जहन्नम का हकदार करार पाता है।
اور دوسرا آدمی اس کے برعکس کیفیت کا حامل ہوتا ہے۔ تو دونوں کی مثال جو ہے نا وہ قرآن و سنت میں موجود ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں آنے والے جو جادوگر جو آخر میں دولت ایمانی سے بہرہ ہوئے اور جنت کے مستحق قرار پائے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہی زمانے کا ایک آدمی جس کا لقب سامرہ تھا، اس نے قوم موسیٰ کے لیے بچھڑا بنایا اور ان کو اس کی عبادت پر اکسایا، اور بالآخر مجرم قرار پا کر جہنم کا سزاور ٹھہرا وہ، تو اسے جہنم کی سزا ہوگی۔ اب بات آتی ہے کہ تقدیر کی جو وضاحت ہے، اس حصے میں 2-3 باتیں جو ہیں نا وہ قابل غور ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ تقدیر کیا ہے۔ تو دیکھیے تقدیر کیا ہے۔ تقدیر اس علم کا نام ہے جو اللہ تعالیٰ کے ہاں ہر انسان کے متعلق موجود ہوں۔ چونکہ اللہ تعالیٰ کا علم یقینی ہے، اس لیے ہر انسان کی قسمت کے متعلق یعنی بات صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔ اور دوسری بات یہ آ جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علم کا اثر انسان کی دنیاوی زندگی پر کتنا ہے، کوسچن ہے یہ۔ حقیقت تو یہ ہے کہ اس دنیا میں نیکی اور برائی انسان کے اپنے اختیار میں ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی آدمی اپنی زندگی میں کبھی محسوس نہیں کرتا کہ اسے گناہ کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے، اور نہ ہی نیکی کرنے کے لیے اس کو زبردستی دھکیلا جاتا ہے، بلکہ قرآن مجید کی سورہ دہر آیت نمبر 3 میں ارشاد الہی ہے، اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، کہ ہم نے اسے راستہ دکھلا دیا ہے، چاہے تو شکر کرے اور چاہے تو انکار کرے۔ یہ الفاظ انسان کے اسی اختیار کو ظاہر کرتے ہیں، چنانچہ ہدایت اور گمراہ کے معاملے میں خود انسان کی عقل ہی فیصلہ کرتی ہے۔ انسان میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت اور بدی اور نیکی میں امتیاز کی قابلیت نیز کثرت اور جدوجہد کا جو مادہ پیدا کیا گیا ہے، وہ بھی انسان کے با اختیار ہونے کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ اب تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیے کہ اس حدیث کے بارے میں شیخ عبدالحق رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ رحمت خداوندی کے پیش نظر اکثر برے اعمال والے اعمال صالحہ اختیار کر لیتے ہیں، لیکن نیک اعمال والے لوگ بہت کم برائی کی طرف مائل ہوتے ہیں۔ اگر ہو بھی جائیں تو رحمت خداوندی ان کی دستگیری کرتی ہے اور وہ گناہ کے چکر سے نکل آتے ہیں۔ یہ بات پھر دیکھیے کہ حدیث میں یہ بھی بیان ہوا ہے کہ نیک اعمال کرنے والا آدمی کبھی آخر میں برے عمل کرتا ہے اور دوزخ کی طرف لڑک جاتا ہے۔ یہ ان بندوں کے حق میں ہوتا ہے جو اپنے نیک اعمال پر غرور اور تکبر کرتے ہیں، لہٰذا ان کے کسی فعل پر اللہ تعالیٰ کی ناپسندیدگی کی وجہ سے ان پر ایسی سزا مسلط کی جاتی ہے کہ وہ کوئی ایسا کام کرتے ہیں جو اللہ پاک کو ناپسند آتا ہے، تو پھر ان کے لیے ایسی سزا کیا ہو جاتی ہے، مسلط کر دی جاتی ہے۔ پھر حدیث سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ کسی نیکی پر فخر اور غرور نہیں کرنا چاہیے، ساتھ ہی کسی کو نیک اعمال کرتے دیکھ کر یہ دعویٰ نہیں کرنا چاہیے کہ یہ لازماً جنت میں داخل ہوگا، اور نہ ہی کسی گناہ گار کے جہنمی ہونے کا فتویٰ ہمیں صادر کرنا چاہیے۔ ہم لوگ اکثر کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ یہ شخص ہے، یہ نماز پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، یہ کرتا ہے، یہ کرتا ہے، تو یہ ضرور جنت میں جائے گا، اور اکثر ہم کوئی ایسے لوگ دیکھتے ہیں کہ جو برے اعمال کر رہے ہوتے ہیں اور ہم ان کے بارے میں اپنی رائے دے دیتے ہیں کہ یہ جہنمی ہے۔ دیکھیے ایسا نہیں کہنا چاہیے، کیا پتہ وہ جو برے اعمال کر رہا ہے اس کی اللہ پاک کو کوئی ایسی عادت پسند آ جائے کہ وہ عادت اس کے لیے جنت کا وسیلہ بن جائے، تو اس لیے ہمیں دونوں کی رائے نہیں دینی چاہیے، بلکہ ہمیں اپنے اعمال درست کرنے چاہیے۔ پھر یہ جو اس حدیث کی اہمیت ہے، اس سے تو ہمیں اس حدیث سے نیک اعمال کی طرف راغب ہونے کا ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہم نیک اعمال کریں، اور یہ بھی کہ نیکیوں پر کبھی مطمئن نہیں ہونا چاہیے کہ میں نیکی کر رہا ہوں، یہ قبول ہوگی، یہ ہوگا، وہ ہوگا، ایسا نہیں کرنا چاہیے، اور آخر تک نیکی کرتے رہنا چاہیے ہمیں، اور تاکہ خاتمہ بالخیر کی سعادت نصیب ہو ہمیں۔ آخری عمل ہی سب سے اہم اور فیصلہ کن ہوتا ہے، تو اس لیے ہمیں نیک اعمال کرنے چاہیے، 5 وقت کی نماز خشوع و خضوع سے ادا کرنی چاہیے، اور نماز قائم کرنے کی ہمیں
دعوت بھی دینی چاہیے اور سب کو دعا دیتے رہنا چاہیے، اور ان سب باتوں پر اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ یہ تھا میرا آج کا ٹاپک، میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو پسند آیا ہوگا۔ میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔